یہ بات آیا ہے دنیا پر ہم پھول بھی ہے تلوار بھی ہے یا بزم جہاں مہکائیں گے یا خون میں نہا کر دم لیں گے ارباب حکومت سے کہہ دو یہ عزم کیا ہے ہم سب نے جو حق کے مقابل آئے گا ہم اس کو لٹا کر دم لیں گے